अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो द रिपोर्टर्स है जिसका नाम मैं हूं आपके साथ शाइस्ता यूसुफ और इस प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद होंगे हमारे एनालिस्ट चौधरी गुलाम हुसैन साहब और हसन अयूब साहब भी। नाजरीन, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस का फैसला कल 5 समातों के बाद आया और जिसमें इस कानून को बरकरार रखा गया। एक तासुर ये दिया गया बाज हलकों की जानिब से कि जो ये फैसला है वो पर्सन स्पेसिफिक है। इस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन 7-8 के तनासुब से जब ये फैसला आया कि इसका इत्तलाक माजी के फैसलों पर नहीं होगा तो ये तासुर खत्म हुआ या नहीं हुआ, इस पर भी हम बात करेंगे। और इस फैसले से नवाज शरीफ को फायदा हुआ या नुकसान, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन हुआ ये कि कल जब ये फैसला आया तो शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो मैदान में आए और उन्होंने एक ट्वीट किया। ट्वीट आप देख भी सकते हैं। द सुप्रीम कोर्ट्स वर्डिक्ट रिगार्डिंग द प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 इज अ वेलकम स्टेप। उन्होंने एक तो इसको खुशामदीद कहा, फिर इस ट्वीट की जो आखिरी लाइन थी कि इट इज इंपॉर्टेंट टू मेंशन दैट अकॉर्डिंग टू लीगल एक्सपर्ट्स द स्पेसिफिक क्लॉज अंडर डिस्कशन कंसर्निंग अपील्स अगेंस्ट पास्ट जजमेंट्स डज नॉट अफेक्ट मियां नवाज शरीफ। यानी कि ये बताना जरूरी है कि कानूनी माहिरीन की राय के मुताबिक जो शिक है मखसूस जिस पर बहुत ज्यादा बहस हो रही है उसका जो इत्तलाक है वो मियां नवाज शरीफ पर नहीं होता और मियां नवाज शरीफ की जो मामलात हैं उन पर इसका कोई भी असर नहीं होगा। फिर इसके साथ साथ क्या हुआ कि साबिक वजीर कानून आजम नजीर तारड़ साहब जो हैं वो मैदान में आए और उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ के मामले में ये अपील इतनी अहम नहीं थी। इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद उनकी नाअहली से मुतालिक जो सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन थी वो खत्म हो गई। वो क्या कहते हैं जरा ये सुन लीजिए। बात आप कर रहे हैं अपील के हक का, तो वो कोर्ट की अपनी ज़ाहिर है उन्होंने देखा और वेरी थिन मेजॉरिटी उन्होंने कहा कि ये रेट्रोस्पेक्टिव नहीं हो सकता। बाहर क्या मियां नवाज शरीफ साहब के मामले में ये अपील इतनी इम्पॉर्टेंट इसलिए नहीं थी कि इलेक्शन एक्ट में अमेंडमेंट आने के बाद और वो अनचैलेंज है, आज वो राइजुल वक्त कानून है, उनकी जो डिस्क्वालिफिकेशन की हद तक सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन थी वो वैनिश हो गई, वो ख़त्म हो गई। आज उस हवाले से वो क्वालिफाइड है। बाकी जो केसेस हैं उनके नैब से मुतल्लिका वो जब कोर्ट में आएंगे तो अपने मेरिट्स पे डिसाइड हो जाएंगे। तो आजम नजीर तारड़ साहब तो ये कह रहे हैं कि इलेक्शन एक्ट में जो तरमीम हुई थी उसके बाद तो साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की नाअहली का मामला रह ही नहीं गया। अच्छा, एक माहिर कानून सलमान अकरम राजा साहब उन्होंने ये कहा कि अब ये होगा कि इलेक्शन एक्ट का सहारा लेकर नवाज शरीफ जो है वो कागजात नामजदगी जमा कराएंगे। क्या कहते हैं, पहले वो सुन लेते हैं। अब ये होगा कि जो कानून बनाया गया है इलेक्शन एक्ट, जिसमें ये कहा गया है कि नाअहली की मुद्दत 5 साल है आइन के आर्टिकल 62(1)(f) के तहत, उसका सहारा लेते हुए मियां नवाज शरीफ कागजात नामजदगी दायर करेंगे। जब इलेक्शन का ऐलान होगा उन कागजात पे यकीनन एतराज आएगा। उस एतराज को रिटर्निंग अफसर साहब देखेंगे, फैसला करेंगे। अब रिटर्निंग अफसर साहब ये कह सकते हैं कि चूंकि कानून बन गया है, पार्लियामान ने कानून बना दिया है, मुझे इख्तियार हासिल नहीं कि मैं इस कानून को रद्द करूं, लिहाजा मैं इनकी तो पेचीदा थोड़ी है सर, सीधा सीधा आपने रास्ता बता दिया। अच्छा, इस मामले पर माहिर कानून अली जफर साहब की राय क्या है, जरा पहले वो भी सुन लीजिए। जी देखें, जब तक के उनकी जो कन्विक्शंस हैं ये दुरुस्त फरमाया, दोनों कन्विक्शंस जब तक वो सेट असाइड नहीं होती और जब तक सुप्रीम कोर्ट ये क्लैरिफाई नहीं करता कि उनकी जो जजमेंट है वो लागू होती है उन पे अमेंडमेंट के बाद या नहीं, तब तक वो नाअहली हैं। उनको उनके सामने काफी सारे हर्डल्स हैं। तो उसके लिए अदालत जाना पड़ेगा और वो अदालत से ये केस जो है वो खत्म कराना पड़ेगा। तो ये जी मुख्तलिफ राय है मुख्तलिफ माहिर कानून की और इस पर बात करते हैं। हसन, सबसे पहले तो ये बात आप क्या कहते हैं इस पर, क्या ये जो तासुर था कि ये पर्सन स्पेसिफिक है, ये था ऐसा, और अगर था तो क्यों था? देखिए, मुझे तो समझ नहीं आती कि क्यों जो रेट्रोस्पेक्टिव के हवाले से बात की है कि जी उसकी शिक को खत्म कर दिया अपील के हक को, तो उसके ऊपर जो है एक भूंजाल खड़ा जो है वो कर दिया गया है, एक भूंजाल आ गया है। अब बात यह है कि नवाज शरीफ साहब तो अपनी रिव्यू को भी एग्जॉस्ट कर चुके हैं पैनामा केस के अंदर, तो फिर उनकी जो 62(1)(f) में नाअहली है ताहयात जो की थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, उसको अंडू किया पीडीएम गवर्नमेंट ने और वो इलेक्शन एक्ट में तरमीम करके किया। अब इलेक्शन एक्ट में अगर तरमीम हुई है और बैरिस्टर अली जफर साहब वो समझते हैं कि जी इस तरमीम से ताहयात नाअहली या 62(1)(f) की जो ताहयात नाअहली है वो खत्म नहीं हो सकती,
تو دونوں جو ہے وہ سپریم کورٹ کے سینئر کونسلز ہیں. وہ سپریم کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں, وہ ہائی کورٹ میں جا سکتے ہیں, ایکٹ کو چیلنج کر سکتے ہیں اور اپنی تمام لیگل ریمیڈیز ایکسرسائز کر سکتے ہیں. ان کے بیانات سے جو قانون ہے, جو رائج الوقت قانون ہے, وہ ختم نہیں ہوگا. رائج الوقت قانون کو ختم کرنے کے لیے آپ کو اب لیگل کورس آف ایکشن جو ہے اس کے لیے جانا پڑے گا. اگر وہ صرف بیانات دے کر وہ سمجھتے ہیں کہ جی الیکشن میں نواز شریف صاحب کا راستہ رک جائے گا, تو بظاہر یہ ممکن نہیں ہے. لیکن معاف کیجیے گا, بیرسٹر علی ظفر صاحب نے یہ بات بالکل اس حد تک بالکل بات درست کی ہے کہ جو دو ان کے نیب کے مقدمات ہیں, یعنی العزیزیہ اور ایون فیلڈ میں, وہاں سے ان کو کلیئرنس ریکوائرڈ ہے. جب تک وہ مقدمات موجود ہیں, نواز شریف صاحب کی جو نااہلیت ہے وہ ختم نہیں ہوگی. نواز شریف سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب کو الیکشن لڑنے کے لیے, اہل ہونے کے لیے, ان کو ان دونوں مقدمات میں بریت درکار ہے. خالی سسپینشن آف سینٹنس سے بھی ان کا کام نہیں چلے گا. لیکن بظاہر العزیزیہ والا کیس, اس میں ارشد ملک صاحب والا معاملہ آپ کے سامنے ہے کہ ان کے اپنا جو ہے ایک جو ہے اسٹیٹمنٹ آ گیا تھا, ایک ویڈیو ان کی آ گئی تھی. تو اس میں دو طریقہ کار ہو سکتے ہیں. ایک تو بڑا سمپل ہے کہ جو ہائی کورٹ ہے اس معاملے کو, یعنی جو کنوکشن کو سیٹ اسائڈ کر کے واپس کیس دوبارہ ٹرائل کورٹ کو بھیج دے, یا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اسی کنوکشن کو کالعدم قرار دے دے. اور جہاں تک سوال ہے ایون فیلڈ والا, تو ایون فیلڈ والا کیس جو ہے وہ وہیں پر پاز ہو گیا تھا. صرف مریم نواز شریف صاحبہ کی حد تک تو ان کو بریت مل گئی ہے, لیکن نواز شریف صاحب کو خود کو کورٹ آف لا کے سامنے سرنڈر کرنا ہے, اور جب تک وہ عدالت کے سامنے خود کو سرنڈر نہیں کریں گے تب تک ان کو ریلیف نہیں مل سکتا, یا ان کا کیس جو ہے وہ ڈیسائیڈ نہیں ہوگا. تو نواز شریف صاحب 21 اکتوبر کو واپس آ رہے ہیں. اس کے بعد جلد از جلد ان کو جو ہے وہ عدالت عالیہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے خود کو پیش کرنا ہوگا. اچھا چودھری صاحب, کیا لگتا ہے کہ اگر سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف صاحب پاکستان تشریف لاتے ہیں تو سب سے پہلی مشکل ان کے لیے کیا ہوگی؟ ویسے تو کچھ اس طرح کی بھی باتیں کی جا رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ لاہور لینڈ ہی نہ کرے ان کا جہاز, واپس لندن چلا جائے. نہ اس طرح کی پتہ نہیں, آج آپ کو گھر سے کچھ ملا نہیں ہے کھانے کے لیے, اس لیے آپ نے یہ سوال بنایا. تو مطلب لندن سے آئیں گے اور وہ دبئی سے یہاں جہاز لے کے آئیں گے اور پھر لینڈ نہیں کریں گے اور واپس چلیں گے؟ نو سچ تھنگ. مجھے ان کو کسی لیگل, قانونی, آئینی یا ریاستی یا جیل کا یا کسی کا, میں نے پہلے بھی کہا ہے, دوبارہ کہہ رہا ہوں, یہ جو ہے معاملات, اس میں ان کو کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی شکل سے ریلیف بھی مل جائے گا اور وہ جیل بھی نہیں جائیں گے. اور اصل ان کا چیلنج یہ ہے کہ عوام جو ان کو چھوڑ کے بھاگتی جا رہی ہے, دوسری طرف چلی گئی ہوئی ہے, جو ریپیٹڈلی میں بات کرنا پسند نہیں کرتا. تو اس کی وجہ سے اگر کوئی بیانیہ ایسا لے آئے جو کہ مسلم لیگ نون جو ہے سر توڑ کوشش کر رہی ہے, جس سے عوام جو ہے جو ان سے دور بھاگتے جا رہے ہیں, تو ان کی طرف واپس مڑ آئیں اور چھیتی بوڑی میں طبیبہ نہیں تو میں مار چلی ہیں, تو ان کے کسی بیانی کو قبول کر لیں. ویسے چودھری صاحب اگر آپ کو یاد ہو تو وہ ایک ڈرامہ بھی تھا جس میں وہ ایک ایکٹر تھے, وہ کہتے تھے کہ میں ہوں 10 جماعتیں پاس ڈائریکٹ حوالدار. تو ایسے ہی کچھ ہوگا کہ سابق وزیر اعظم یا نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی کہ وہ ڈائریکٹ وزیر اعظم لگ جائیں گے؟ نہیں, ڈائریکٹ نہیں, جو الیکٹ ہوگا وہی لگے گا نا جی. جو ڈائریکٹ لگنے میں تو وہ تو لگے ہوئے ہیں. نگران وزیر اعظم پاکستان بھی ہیں, صوبوں میں بھی بنے بیٹھے ہیں, موج میلہ لگا ہے, حلوہ مانڈا آیا ہے. کا کیا ہوگا؟ کن کا؟ میں نے کہا نواز شریف ہیز نو فیئر آف اریسٹ اور جیل اور اینی تھنگ, اینڈ یو نو مائی ویوز آن ہم. اچھا, لیکن چودھری صاحب وہ بڑے خوش ہیں, اس پر ہم بات کریں گے ویسے آگے چل کے. اچھا, کیا پھر کہہ رہے ہیں؟ اسد عمر کیا کہتے ہیں نا شہباز شریف کی خوشیوں کے حوالے, پہلے وہ بھی سن لیتے ہیں. میرا سوال آپ سے جی کہ جو فیصلہ ہے, سب کہہ رہے ہیں کہ وہ فیصلہ نواز شریف کے لیے اچھا فیصلہ نہیں ہے. شہباز شریف کو یہ فیصلہ کیوں اتنا پسند آ رہا ہے, یہ ذرا بتا. یہ ایک فیصلے کے اوپر تحریک انصاف بھی خوش ہے اور شہباز شریف بھی خوش ہے, بڑی بات ہے نا. یہ ذرا بتا دیں کہ فیصلہ آیا ہے میاں صاحب کے آپ کے حق میں نہیں ہے, شہباز شریف کیوں خوش ہیں؟ چودھری صاحب پہلے حسن سے پوچھ لیتے ہیں نا, پھر آپ کی جانب آتی ہوں. جی حسن. دیکھیں, میں نے پہلے بھی عرض کی تھی, گزشتہ روز بھی یہ بات بیان کر دی تھی کہ اس معاملے کا نواز شریف صاحب سے کچھ لینا دینا نہیں ہے, کیونکہ اپیل کا حق تو 184(3) میں اگر ماضی سے بھی اطلاق ہو جاتا
تو پھر بھی نواز شریف صاحب کو پھر بھی اپیل میسر نہیں تھی, جہانگیر ترین صاحب کو اپیل میسر نہیں تھی, کیونکہ اپیل ہوتی ہے ریویو سے پہلے. جب نظر ثانی بھی ہو جائے تو جب نظر ثانی کے بعد بھی اگر کیس ڈیسائیڈ ہو جائے تو پھر وہ فائنلٹی اختیار کر جاتا ہے. تو نواز شریف صاحب کے پاس اگر یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی وہ شک جس کو قلعدم قرار دیا گیا ہے 8/7 سے, اگر وہ نافذ العمل بھی ہو جائے تو تب بھی نواز شریف صاحب کو کوئی اس میں فیور نہیں مل سکتی ہے, جیسے شہباز شریف صاحب بھی کہہ رہے ہیں. لیکن میں صرف یہ جاننا چاہ رہی ہوں, اگر نہیں ہے لینا دینا تو پھر یہ باتیں اب کیوں ہو رہی ہیں کہ جب سے یہ فیصلہ ہے تو کہ میاں صاحب کی مشکلات میں اب اضافہ ہو گیا؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ اگر ایک سادہ آدمی یعنی کوئی ہمارا جو باہر سیکیورٹی گارڈ ہے وہ یہ بات کرے تو میں تو اس بات کی مطلب آپ یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ جی اس کو سمجھ نہیں ہے. لیکن جب لائرز یہ بات کر رہے ہیں تو مجھے تو اس بات پر تشویش ہوتی ہے کہ دے آر ویل نون اباؤٹ جو فیکٹ ہے کہ جب ریویو ایگزاسٹ ہو چکا ہے تو نواز شریف صاحب کا تعلق نہیں تھا. اچھا, آپ کو بڑی مزے کی بات بتاؤں, وہ ڈرافٹ مین وزارت قانون کا جس نے یہ قانون ڈرافٹ کیا ہے, میری اس سے بات ہوئی ہے, اس نے بھی اس بات کا جو ہے وہ جو اس بات کو ایڈمٹ کیا ہے کہ جو قانون اس نے بنایا ہے اٹ واز ناٹ پرسن اسپیسیفک. یہ قانون بنا تھا اس کا, ہاں یہ قانون جو ہے وہ پی ڈی ایم گورنمنٹ کیوں لے کر آئی تھی, کیونکہ وہ یعنی چیف جسٹس عمرتا بندیال صاحب کے اختیارات کو کنٹرول کرنا چاہ رہے تھے. وہ چیف جسٹس عمرتا بندیال صاحب ون سائیڈڈ فیصلے کر رہے تھے, وہ اپنے مرضی کے ہم خیال بینچز تشکیل دے رہے تھے. اس بات سے بہت زیادہ پرابلم تھا اور اسی حوالے سے یعنی جو ہے وہ انہوں نے یہ قانون بنایا. اور بار کونسلز کی جانب سے بھی یہ مطالبہ آیا تھا, اگر آپ کو یاد ہو تو جو اعظم نذیر تارڑ صاحب ہیں ان کے ساتھ پاکستان بار کونسل کے جو نمائندگان تھے انہوں نے پرائم منسٹر اس وقت کے شہباز شریف صاحب سے ملاقات بھی کی تھی اور انہوں نے مطالبہ کیا تھا کہ 184(3) کے مقدمات میں رائٹ آف اپیل دینے کے حوالے سے قانون سازی کی جائے. تو یہ جو تاثر دے رہے ہیں وہ لوگ میرے خیال سے وہ ڈس آنیسٹی کر رہے ہیں. اور جہاں تک سوال آ گیا کہ میاں صاحب کی اہلیت ہوگی انتخابات میں یا نہیں, تو الیکشن ایکٹ کے تحت جس طرح فرما رہے تھے سلمان اکرم راجہ صاحب, تو اس معاملے میں آپ دیکھیے گا کہ جب وہ آر او کے پاس, پہلے تو ان کے 2 مقدمات میں ان کو بریت چاہیے, اس کے بعد اگلا سٹیپ یہ ہوگا جب الیکشن شیڈول اناؤنس ہو جائے گا تو پھر آر او کے پاس جائیں گے. آر او کے پاس جائیں گے تو نامینیشن پیپرز اگر ان کے منظور ہوتے ہیں تو پھر اس کو کوئی نہ کوئی ضرور چیلنج کرے گا ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں. تو معاملہ تو اینڈ میں کسی سپیریئر کورٹ میں اپلیٹ کورٹ میں جانا ہی جانا ہے. لیکن اس وقت تک رائج الوقت قانون جو ہے وہ الیکشن ایکٹ ہے اور الیکشن ایکٹ یہی کہتا ہے کہ ان کی جو نااہلی کی مدت تا حیات سے 5 سال کر دی گئی ہے. اچھا, تو چودھری صاحب اب جیسا کہ حسن صاحب بھی فرما رہے ہیں اور اب یہ جو سارا پروسیس ہوگا, میاں صاحب آئیں گے, حفاظتی ضمانتیں ہوں گی, پھر اس کے بعد سرنڈر کریں گے, پھر اس کے بعد آر او پہ ذمہ داری آ جائے گی. الیکشن سر پہ کھڑا ہے, اکتوبر کے اینڈ میں انہوں نے آنا ہے, جنوری کے آخر میں الیکشنز ہونے ہیں. تو اگر مسلم لیگ نون جیت جاتی ہے تو پھر یہ تو پھر طے ہو گیا نا کہ نواز شریف صاحب وزیر اعظم نہیں ہوں گے, یا آپ یہ بھی نہیں مانتے؟ نہیں, یہ بات ہی نہیں ہے, میرا یہ ایشو ہی نہیں ہے. آپ کو تو میں یہ بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ نے امپورٹ آف ہیومن بینگ ووٹر جو ہے 25 کروڑ کے ملک کے لیے 12-15 کروڑ آپ نے ووٹر امپورٹ کرنے کا لیا ہے وہ ٹھیکہ شائستہ یوسف نے, اور وہ دے دیں گے مسلم لیگ نون کو اور دوسروں کو کہ یہ جی آپ کے ووٹر. چودھری صاحب اتنی دیگیں پکائی ہیں ہم نے, قورمہ, گڑ والے چاول, جو مرضی پکان دے رہو ہونڈا 125. تہاڈی جڑی خیالی پلاؤ نے نا یہ نہیں پکنے, معاف کرنا. If you cannot win over the people of Pakistan, you are done with. Even if entire constitution supports you. کیا میں نے کہا چودھری صاحب آپ حقیقت میں پکے ہیں, خیالی پلاؤ نہیں پکے, یہ آپ بھول گئے ہیں وہ ٹیبلز جو لگی تھی ابھی جلسے میں پچھلے. مینوں لگتا تسی اوتھے ہی اجے پھر رہے ہو. You have not come out of that table ground. آپ مہربانی کریں واپس شو میں آئیں اور مجھے جس سوال کا میں جواب آپ سے اور حسن ایوب سے پوچھ رہا ہوں وہ دے دیں کہ نواز لیگ اب ووٹر کہاں سے لائے گی, اس کا مجھے کوئی جواب دے اگر ہے تو, یا ان کا کوئی نمائندہ بلائے. اچھا شائستہ, بات یہ ہے, میں ایک بات چودھری کرنا صاحب, چاہوں گا. سردار لطیف کھوسہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, جانتے ہیں. سردار لطیف کھوسہ صاحب سے بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا پروگرام کے لیے. اب یہ بتائیے گا, حسن ایوب یہ کہہ رہے تھے کہ یہ جو فیصلہ آیا ہے اس کا میاں صاحب سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. کیا واقعی اس فیصلے کا کوئی امپیکٹ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف پر نہیں پڑتا؟
देखें, ये हसन ठीक कह रहे हैं, जो उनकी तवक्कुआत थी वो तो 8/7 से वो जो है दफन हो गई। उनका तो जो उनको रिट्रोस्पेक्टिविटी अपील जो है नहीं मिला, इसलिए वो उनको तो फायदा इससे नहीं होगा, क्योंकि उनकी अपील नाअहली के लिए जो हुई थी वो तो अपील नहीं कर सकेंगे, इसलिए कि वो मुस्तरद हो गई 8/7 से। तो मोहतरम नवाज शरीफ साहब को तो फायदा नहीं होगा। लेकिन एक चीज हसन बड़ी अफसोसनाक मुझे नजर आई कि पाकिस्तान का एम्बेसडर जो है उनको सी ऑफ करने हीथ्रो एयरपोर्ट गया है। ये मैं समझता हूँ बहुत ही अफसोसनाक बात इसलिए है कि ये एक सजा याफ्ता मुजरिम को जो है जिनके वारंट गिरफ्तारी अदालती बिला जमानत निकल चुके हैं, और उनको जो है कोई भी शख्स अगर इस तरह से सी ऑफ करे तो वो 216 ताज़ीरात पाकिस्तान में वो मुल्जिम ठहरेगा और उसको 7 साल सजा हो सकती है। तो एम्बेसडर पाकिस्तान का क्या दिखा रहा था कि पाकिस्तान में कोई कानून नहीं है, पाकिस्तान में कोई अदालतों का एहतराम नहीं है, और क्या एक मफरूर जो है सजा याफ्ता और जो अच्छा सरदार साहब, आप जिस मामले की तरफ इशारा कर रहे हैं, एक दफा जब निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकर साहब से सवाल हुआ कि वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जब पाकिस्तान तशरीफ लाएंगे तो फिर क्या उनके साथ सुलूक किया जाएगा, तो वो ये कह रहे थे कि 3 मरतबा की वो वजीर आजम रह चुके हैं तो मुरवज्जा कानून के तहत सहूलियात देंगे। पहले आपको वो सुनवा देते हैं, फिर उसके बाद आगे चलते हैं। वो जब भी तशरीफ लाएंगे वो पाकिस्तान के 3 मरतबा वजारत उज़्मा के मनसब पे फायज रह चुके हैं। उसके तहत पाकिस्तान के जो मुरवज्जा कवानीन है, उन कवानीन के तहत अगर उनको कोई प्रिविलेजेस हासिल हैं तो वो भी उनको मिलेंगी, और अगर वो प्रिविलेजेस उनको कवानीन डिनाई कर रही हैं तो कानून के मुताबिक हम उनके साथ। अच्छा, फिर इसके बाद दोबारा उनसे जब ये सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि अभी तो मैं मुल्क से बाहर हूं और मैंने वजारत कानून से इस बारे में राय मांगी है, वो जो कहेंगे फिर उसी तरह कर लेंगे। क्या कहते हैं, जरा ये भी सुनवाते हैं आपको। वजारत कानून को हमने कहा है कि इसमें जो निगरान हुकूमत होगी उसका जो इंतजामी रवैया होगा वो क्या होना चाहिए कानून के मुताबिक, और ये UNGA में जाने से पहले मैंने उनसे पूछा था, और जो ही मैं इंशाल्लाह वतन वापस पहुंचूंगा इस सिलसिले में हम बिल्कुल एक मीटिंग भी कॉल करेंगे और उसमें इन सवालात पे दोबारा गौर होगा। तो सरदार साहब, ये जो निगरानों का हमने इंतजामी रवैया देखा लंदन में, तो क्या ये वजारत कानून की फिर राय थी? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये इनका मैंडेट था ही नहीं। इनका तो मैंडेट केयर टेकर अगर हैं, अगर चेयर टेकर नहीं है और ये केयर टेकर है, तो फिर ये न्यूट्रल सेटअप में इनका काम सिर्फ साफ और शफाफ इलेक्शंस के माहौल को जो है परवान चढ़ाना है और इलेक्शंस का इनकाद को यकीनी बनाकर साफ करवाना है, और डे टू डे बिजनेस है जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला जाती है और जो केयर टेकर का काम है। ये तो उस तरफ तो जो इनका फराइज मनसबी है उसके तरफ तो बिल्कुल इनकी तवज्जो जरा बराबर भी नहीं है, और ऐसे लगता है कि जैसे ये मुस्तकिल रहने के लिए यहाँ वजीर आजम बने हैं और काबीना भी बना रहे हैं। और अगर ये अमेरिका जाते हैं और फिर जो है लंदन आते हैं और फिर पेरिस जाते हैं और फिर सऊदी अरब जाते हैं, 14 दिन का जो दौरा किया और महंगे तरीन होटल में रह रहे हैं, पाकिस्तान को गिरवी करके IMF से कर्जे लेकर भीख मांगकर, और पाकिस्तान के अवाम का टैक्सों का, गरीब अवाम के टैक्सों का पैसे को जिस तरह से ये ज़िया कर रहे हैं, तो फिर और क्या कहा जा सकता है कि केयर टेकर गवर्नमेंट के लिए। और अगर ये कोई और एजेंडे पर है तो माफ कीजिएगा, कौम इस चीज की मुतहम्मिल नहीं है। इनको जवाब दही करना पड़ेगी, जवाब इनको देना पड़ेगा पाकिस्तान के अवाम को भी, और पाकिस्तान की जो नई हुकूमत आएगी इलेक्शंस के नतीजे में उसको भी ये जवाब देना दही करना पड़ेगी। यही है हमारी बदकिस्मती कि जब हम हुकूमत में आते हैं तो फिर हम भूल जाते हैं कि कानून और आइन के हम ताबे होते हैं। हम समझते हैं ये कानून और आइन हमारे ताबे हैं और हम जो चाहें हम कर सकते हैं, इसलिए कि कानून और आइन का एहतराम
नहीं करते हम, और बदकिस्मती से जो कौमें कानून और आइन के ताबे नहीं चलती और एहतराम नहीं करती, वो फिर इसी तरह मफलूकुल हार और मजबूर और वो मैसूर ही रहती हैं। फिर इसी तरह मफलूकुल हाल और मजबूर हो जाती हैं फिर जो एहतराम नहीं करते आईन और कानून का। हसन, आपने प्रोटोकॉल के हवाले से साबिक वजीर आजम के वजारत इत्तलात से राब्ता भी किया था, उस हवाले से कुछ बताइएगा। जी, मैंने इंफॉर्मेशन मिनिस्टर से बात की, तो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर से बात की, बल्कि उन्होंने कहा जी कि मुझसे मुतलका ये मामला नहीं है, आप जो है वो वजारत खारजा से राब्ता करें। और जो मिनिस्टर फॉरेन अफेयर्स हैं जलील अब्बास जिलानी साहब, मैंने उनका 2 मरतबा व्हाट्सएप पर उनको मैंने कॉल की, बट अनफॉर्चुनेटली माई कॉल वॉज नॉट टेकन। तो अब ये देखना ये है शाइस्ता के जो डॉक्टर फैसल साहब हैं, क्या ये किस कैपेसिटी में वो जो है वो उनको सी ऑफ करने के लिए एयरपोर्ट पर गए हैं फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को। वैसे तो कुछ चंद दिन कबल उन्होंने उनके ऑफिस में, उनके बेटे के ऑफिस में जाकर भी उनसे मुलाकात की थी। ये तो एक इतलात और उसकी वीडियो पहले भी आई थी। और दूसरा ये है कि देखना ये है कि ये बेहतर, तो सबसे बेहतर जो जवाब इससे मुतल्लिक डॉक्टर फैसल साहब खुद दे सकते हैं। हमें तो बेहतर था कि हम उनसे राब्ता करते, उनसे पूछते कि जनाब मोहतरम आप बताएं कि आप किस कैपेसिटी में गए हैं। लेकिन इस वक्त जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद नवाज शरीफ हैं, वो जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर का डिप्लोमेटिक पासपोर्ट होल्ड करते हैं। और वैसे जो आपका जो सफ़ीर होता है किसी भी मुल्क में, वो तमाम लोगों से, जो पाकिस्तानी कम्युनिटी होती है, उनसे मिलते हैं। वहाँ पर तहरीक इंसाफ या मुस्लिम लीग नवाज या JUIF या वो नहीं होता, वो पाकिस्तान का सफ़ीर होता है, पाकिस्तान का नुमाइंदा होता है। मेरी किसी जर्नलिस्ट से बात हो रही थी आज वहाँ पर लंदन में, तो वो कह रहे थे कि वो लेबर पार्टी का वहाँ पर करीब कोई कॉन्फ्रेंस थी, और जो आप हमारे सफ़ीर हैं ये अक्सर हीथ्रो एयरपोर्ट पर जो है अब ये पाए जाते हैं। तो वहाँ पर ये अब उनको शायद पता लग गया है कि जी ये मियां नवाज शरीफ साहब जा रहे हैं, तो वो वहाँ पर चले गए उनको सी ऑफ करने के लिए। लेकिन इसका मैं अगेन कहूँगा कि इसका जवाब बेहतर, सबसे खूबसूरत जवाब, जो सबसे ऑथेंटिक जवाब डॉक्टर फैसल साहब दे सकते हैं कि वो क्या जो ज़ाती हैसियत में गए हैं या उनको कोई इंस्ट्रक्शंस थी, या इसका जो जवाब जो है वो फॉरेन सेक्रेटरी या वजीर खारजा जो है जलील अब्बास जिलानी साहब, जो कि फोन आंसर नहीं करते, वो ठीक है। यानी इसका जो जवाब है वो वजीर खारजा ही बेहतर तरीके से दे सकते हैं। सरदार साहब, आजम नजीर तारिर ये कह रहे थे कि मियां साहब के चौथी बार वजीर आजम बनने का रास्ता क्लियर है, क्योंकि वो जो नाअहली वाला मामला है वो तो इलेक्शन एक्ट तरमीम के बाद खत्म हो गया है। तो क्या वाकई है सर? एक तो मेरे शागिर्दों के आप बात मुझसे पूछते हैं, बहुत लायक हैं वो माशाअल्लाह, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये खुद सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि ये इसका इतलाक आइंदा से होगा, साबका पर नहीं होगा। इसलिए साबका जो फैसले हो चुके और रिव्यू भी इनकी खारिज हो चुकी, इन पर उम्र कैद की एक तो बंदिश है, उम्र भर की बंदिश है सियासत की, वो सुप्रीम कोर्ट अपहोल्ड कर चुकी है। तायात नैली की बात कर रहे हैं सरदार साहब आप, उम्र कैद से आगी सर। और दूसरी बात देखें, दूसरी बात ये है कि ये सजा याफ्ता है और 10 साल के लिए ये नैब की अदालत में से जो इनको सजा हो चुकी है उस पे भी इनको 10 साल की बंदिश है सियासत में हिस्सा लेने की। 2 बंदिशें हैं, एक उम्र भर की बंदिश है जो वो सुप्रीम कोर्ट ने की थी, और दूसरी 10 साल की बंदिश है जो इनको सजा हुई 2 केसों में नैब की। सरदार साहब मैं हसन अयूब बात कर रहा हूँ, आपसे सवाल पूछना है कि ये जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम हुई है, जो 62(1)(f) में जो नाअहली थी उसको उन्होंने ताहयात से कम करके 5 साल कर दिया, तो आप इसको कब चैलेंज करने जा रहे हैं? देखिए, और अभी तक चैलेंज क्यों नहीं किया आपने? देखिए हसन, पहली बात तो ये है कि ये जो है इसका इतलाक आइंदा से होगा। जो हो चुके पास्ट एंड क्लोज ट्रांजैक्शन वो सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले में भी 8-7 से वो मुस्तरद हो चुके हैं। वो साबका वजीर आजम या तरीन साहब को उसका कोई फायदा नहीं होगा। तो ये आइंदा से जो है जिसमें बंद नहीं की गई है 5 साल की, उन्होंने कहा है 62(1)(f) या कहीं भी किसी शिक में भी किसी कानून पे अगर कोई मियाद तायन नहीं की गई तो फिर वो 5 साल की जो है सियासी बंदिश मुतसबर की जाएगी। सरदार साहब, आरओ ने राजुल वक्त कानून देखना होता है या माजी से इतलाक कराना होता है? आरओ तो राजुल वक्त कानून देखेगा। सलमान अकरम राजा साहब ने गुज़िश्ता रोज
آف دا ریکارڈ پروگرام جس کو ہوسٹ کرتے ہیں ہمارے محترم کاشف عباسی صاحب، ان کو بتایا ہے کہ جی میاں صاحب نامینیشن پیپر فائل کریں گے اگر ان کی نیب کی 2 کنوکشن سیٹ اسائڈ ہو جاتی ہیں، اور اس کے بعد یہ معاملہ بہرحال جو ہے ایک اپلیٹ کورٹ کے اندر جائے گا. آپ تو بالکل یکسر مختلف بات کر رہے ہیں ان سے. سپریم کورٹ ارے ان پر تو سزا یافتہ بھی تو ہے نا، وہ بندش بھی تو ہے. وہاں تو 10 سال لکھی ہوئی ہے کہ نااہلی ہوگی، اس لیے جہاں نہیں لکھی ہوئی اس کا اطلاق تو چلے آئندہ سے ہوگا، آئندہ سے ہوگا. اور ریٹرننگ آفیسر کے پاس جو آبجیکشنز ہوں گے، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ اپلائی ہی نہیں کر سکتے جب تک یہ ان کیسوں میں سے بری نہیں ہوتے جن کی سزا آلریڈی ہو چکی ہے اور جو اپیلیں ان کی عدالت عالیہ اسلام آباد میں زیر تجویز ہیں یا نہیں ہے، داخل دفتر ہو چکی ہیں. پہلے تو انہیں وہ آگے برآمد کرنا پڑے گی، اور اس کے بعد اگر اس میں سے بری ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد یہ جو ہے آپ جو سوچ رہے ہیں اس کا ہوگا. لیکن اگر سزا بحال رہتی ہے تو پھر سزا کے گزارنے کے 10 سال کے بعد پھر یہ اہل ہو سکتے ہیں. یہ وہ جو ترمیم کی گئی ہے الیکشن ایکٹ میں، یا کیونکہ الیکشن ایکٹ نہیں کی گئی ہے نا، وہ ترمیم کا اطلاق ان پر نہیں ہوتا ہے. سو محترم نواز شریف چودھری صاحب بھی کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ سے. ٹھیک، سردار لطیف کھوسا صاحب چودھری صاحب بھی آپ سے سوال کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن ذرا ایک بریک لیتے ہیں، بریک ہے پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے میاں صاحب کی واپسی اور ان کی وزیر اعظم بننے میں کیا کوئی رکاوٹ ہے یا پھر نہیں ہے، اور ماہر قانون سردار لطیف کھوسا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. چودھری صاحب ان سے سوال کرنا چاہ رہے تھے. چودھری صاحب. سردار لطیف کھوسا صاحر، آپ کا جو مقام ہے، جو سٹینڈنگ ہے، جو لا کی آپ کے نظر ہے، اور جو آپ کو سارے استاد مانتے ہیں ان یور اون فیلڈ اینڈ ادروائز، اور جیسے ڈٹ کے اور دلیری سے آپ نے ہر طرح کے پریشر کے باوجود اپنا موقف رکھتے ہیں، یہ ہیٹس آف ٹو یو. ہیونگ سیڈ دس، لیکن اگر الیکشن نہ ہو، اگر یہاں مارا ماری کا ماحول ہو، یہاں آئین اور قانون کے مطابق فیصلے نہ ہوں اور لوگ جیلوں میں گل سڑ رہے ہوں، تو پھر آپ کوئی رے آف ہوپ دیکھتے ہیں کہ کل پرسوں ترسوں 2 مہینے میں 4 مہینے میں کسی دن کو فضل الرحمان کہتے ہیں مجھے قیامت تک الیکشن نہ کراؤ، دوسرا کہتا ہے نہیں اگر 2 سال نہ کراؤ، تیسرا کہتا ہے نہیں ابھی کراؤ. تو بھی آپ کیا دیکھتے ہیں کہ are we going to move in the right direction, hold election free, fair, impartial, acceptable to all concerned, یا یہی روڑا رپا پیا رہے گا، پڑھ لو بڑھیا رہے گا، ملک تھلے کی طرف جاتا رہے گا، لوگ تباہ ہوندے رہیں گے اور تسی اور اسی بیک کے تماشا بیکتے رہیں گے. سردار لطیف کھوسا صاحب سے ہمارا رابطہ منقطع ہوا ہے. چودھری صاحب ان سے دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ بتائیے گا کیا لگتا ہے میاں صاحب کو وزیر اعظم بنانے کا جو راستہ ہے وہ آسان ہے، صاف ہے، یا پھر ایک لمبی جنگ ہے اور ایک جسے کہتے ہیں نا آگ کا دریا ہے اور ڈوب کر جانا ہے والا حساب ہے؟ دیکھیں آگ کا دریا ہے یا نہیں، لیکن دیکھیں عدالتوں کا سامنا تو کرنا پڑے گا. اب عدالتوں کے جو ان کے معاملات اس وقت ہیں، گو کہ ایک میں خبر چلیں ابھی دے دیتا ہوں، ابھی ٹائم بھی ہمارے پاس ہے. میرے پاس یہ اتھینٹک رپورٹ ہے کہ جتنی بھی میڈیکل رپورٹس تھیں، یعنی فارمر پرائم منسٹر محمد نواز شریف صاحب کی، جو کہ ان کو حکم تھا لاہور ہائی کورٹ کا کہ پیریوڈیکل رپورٹس انہوں نے جمع کرانی ہے، ایک رپورٹ بھی مس نہیں کی گئی. ہر رپورٹ انہوں نے جمع کرائی ہے، آن ٹائم جمع کرائی ہے. اور ان رپورٹس کے اگر آپ دیکھیں تو وہ ابھی جو لاسٹ رپورٹ سبمٹ ہوئی ہے وہ رائل برامپٹن ہاسپٹل لندن کی ہوئی ہے، اور وہاں پر جو ان کے معالج تھے ان کے مطابق ان کا جو لاسٹ پروسیجر نومبر 2022 میں غالباً ہوا ہے، جس میں ان کو سٹنٹ پڑا ہے. اس میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ جی آپ کی ان کی جو صحت ہے، تو پتا ہے کہ وہ ہائی کورٹ میں جمع کرائی ہے، جو اس سے پہلے بھی اس سے پہلے تمام کی تمام کرانے سے سزا ختم ہو جاتی ہے. میں کہتا ہوں تمام کی تمام رپورٹس ان کی جمع ہوئی ہے جو ہائی کورٹ کا حکم تھا. یعنی یہ نہیں ہوا کہ ہائی کورٹ کے حکم کی عدولی ہوئی ہے. تو بیسکلی جو آپ یہ دیکھیں کہ میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر ان کو باہر بھیجا گیا، اور جو میڈیکل رپورٹس تھی وہ پیریوڈیکل آن ٹائم سبمٹ ہوتی رہی ہیں. تو اس سے ان کا کنڈکٹ نظر آتا ہے. یعنی جو بھی ایک ایکیوز ہوتا ہے یا جو بھی آدمی عدالت سے ریمیڈی چاہ رہا ہوتا ہے یا ریلیف چاہ رہا ہوتا ہے، تو اس کا کنڈکٹ عدالت دیکھتی ہے. تو ان کا کنڈکٹ
بطور پیشنٹ یا جو انہوں نے میڈیکل گراؤنڈ کے اوپر جو اپنی بیل لی تھی اس کے حساب سے درست ہے. ایک چیز. سیکنڈ، کووڈ آ گیا تھا اور آپ کو پتا ہے کہ برطانیہ کے اندر تمام کی تمام پروسیجر، سرجریز، ہر چیز بند ہو گئی تھی. تو کووڈ میں صرف کووڈ پیشنٹس کا جو ہے وہ جو ان کا وہ علاج کر رہے تھے. تو اس لحاظ سے یعنی ان کا میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر کیس بڑا مضبوط ہے. اور جو میری اطلاعات ہیں کہ جو ان کی لیگل ٹیم ہے وہ پہلے کہہ رہے تھے نا ٹرانزٹ بیل اپلائی کریں گے، کون سی بیل اپلائی کریں گے، تو میرے پاس یہ خبر آ چکی ہے کہ ان کی صرف حفاظتی ضمانت جو ہے وہ اس سے پہلے جو ہے وہ دائر کی جائے گی اور 1 ہفتے کا وقت مانگا جائے گا اور میاں صاحب کے آنے سے پاکستان آنے سے پہلے ہی متعلقہ ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا جائے گا. ٹھیک ہے چودھری صاحب، حسن نے جو کہا ہے کیا کہتے ہیں اس پہ آپ؟ نہیں، میں تو کوئی قانونی ماہر ہوں نہیں ہے، وہ ان کا شعبہ ہے، انہوں نے اپنا رائے دیا ہے. میرا نقطہ نظر یہ ہے، پہلے تو جنہوں نے ان کے یہ میڈیکل رپورٹ کو پیش کیا ہے لندن سے، وہ صاحب میں ان کا نام کسٹن ود ہولڈ کر رہا ہوں کہ ان کا دل کے امراض سے کیا تعلق ہے. وہ یہاں ایک سیاسی الیکشن لڑ چکے ہیں، یہاں سے وہ چلے گئے ہوئے ہیں، چوہان نامی شخص کا. آپ ان کو لائن پر لیں کہ بھئی آپ کا تو کسی اور شعبے میں کئی سال پہلے تعلق تھا، تو لہذا میں تو کوئی کسی چیز کو پہلے بھی ہم نے کہا تھا یہ پلیٹلیٹس کا جو سروس اسپتال میں ہوتا رہا ڈرامہ، اس وقت بات کی تھی، اب تو فائدہ کوئی نہیں. مجھے صرف یہ ہے جس نے الیکشن میں جانا ہے، الیکشن لڑنا ہے، ملک کی خدمت کرنی ہے، عوام کے ووٹ اس کو پڑھنے چاہیے. اگر ووٹ نہیں پڑھتے تو گھر آرام کرے یا شائستہ یوسف کو آ کے یعنی چکن پکوڑے کھائے. چودھری صاحب بس اب دیکھتے ہیں میاں صاحب کی واپسی پر کیا کوئی رکاوٹ کا سامنا انہیں کرنا پڑتا ہے یا نہیں، اور وزیر اعظم بننے میں ان کا کوئی رکاوٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے یا نہیں، یا پھر وہ ڈائریکٹ وزیر اعظم لگ جائیں گے. یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن ابھی کچھ اطلاعات ایسی ہیں کہ مولانا فضل الرحمان، ویسے تو ساری جماعتیں یہ چاہ رہی ہیں کہ جی جلد از جلد انتخابات قائد کر دیا جائے، لیکن مولانا صاحب یہ چاہتے ہیں کہ ابھی انتخابات نہیں ہونے چاہیے. اور انہوں نے ایک ملاقات کی ہے سابق وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے، اور ڈان نیوز کی یہ رپورٹ ہے، اس کے مطابق وہ یہ مشورہ دیتے ہوئے دکھائی دیے ہیں کہ الیکشنز جو ہیں وہ ابھی نہیں کروانے چاہیے اور الیکشن کو ڈیلے کر دینا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے نون لیگ پر تنقید بھی کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اسحاق ڈار آئے، کوئی بات نہیں بنی، اور جو ملک کی ترقی کو آپ وابستہ کر رہے ہیں میاں صاحب کی واپسی سے، تو یہ ٹھیک بات نہیں ہے. کیا کہتے ہیں ذرا سنیے. ڈالر اوپر چلا گیا، روپے کی قیمت کم ہو گئی، حل کیا ہے؟ اسحاق ڈار صاحب کو بلاؤ. اسحاق ڈار صاحب آ گئے تو بات بنی. ابھی کہہ رہے ہیں میاں نواز شریف صاحب تشریف لا رہے ہیں، لیکن ملک کی بہتری کو ان سے وابستہ کر دینا، کیا یہ اللہ نہیں سن رہا؟ ان کی حکومت کی توجہ بھی اگر اللہ کو راضی کرنے کی طرف ہوگی تو پھر اس ملک میں برکتیں بھی آئیں گی، نظام بھی ٹھیک ہوگا. اچھا، اب یہ تو مولانا فضل الرحمان صاحب فرما رہے ہیں کہ اسحاق ڈار آئے، کوئی بات نہیں بنی، لیکن مریم نواز اس سے ہٹ کر کچھ کہتی ہیں. وہ یہ کہتی ہیں اسحاق ڈار پہ یقین رکھیں. کیا کہتی ہیں سنیے. صاحب پر یقین رکھو، اللہ تعالیٰ پر یقین رکھو، انشاءاللہ تعالیٰ معیشت کو اس کے ساتھ سے نکالیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ نواز شریف پر یقین رکھیں، وہ سب ٹھیک کر دیں گے. نواز شریف جب واپس آ جائے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ میرا وعدہ ہے کہ یہ ملک یوں ٹیک آف کرے گا. تسلی رکھو، نواز شریف آئے گا، ٹھیک کر کے دکھائے گا. اچھا حسن، اب یہ 2-3 چیزیں ہیں. مریم کہتی ہے نواز شریف پہ یقین رکھو، اسحاق ڈار سب ٹھیک کر دے گا. مولانا صاحب کہتے ہیں بھائی ملک کی معیشت کو اور میاں صاحب کی واپسی کو نہ جوڑیں، اور وہ الیکشنز ڈیلے بھی کروانا چاہ رہے ہیں. تو پھر کیا کہتے ہیں اس پہ آپ؟ دیکھیں، بظاہر تو انتخابات نہ شہباز شریف صاحب کے کہنے پر ڈیلے ہوں گے اور نہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے کہنے پر ڈیلے ہوں گے اور نہ ایون نواز شریف مریم نواز کے کہنے پر ڈیلے ہوں گے. انتخابات تو ہونے ہیں جی اب جنوری کے اندر، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے انتخابات کا انعقاد کرانا ہے. تو یہ خواہش تو ضرور ہو سکتی ہے، ایک کوشش ہو سکتی ہے، ایفرٹ ہو سکتی ہے، لیکن اس ایفرٹ کا جو ہے وہ عملی طور پر درست ثابت ہونا ممکن دکھائی نہیں دے رہا. کہ ایک دھڑے کی بھی یہ خواہش ہو سکتی ہے کہ الیکشن تاخیر کا شکار ہو جائیں تاکہ بڑے میاں صاحب کو بالکل کلین چٹ مل جائے اور وہ وزیر اعظم بن جائیں؟ دیکھیں، یہ خواہش ان کی کسی کی کیا ہے اس سے متعلق تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن بظاہر دیکھیں جہاں پر
नवाज शरीफ साहब आ जाते हैं ना, तो वहाँ पर किसी तमाम के तमाम, चाहे शहबाज शरीफ साहब हैं उनको भी वो वज़ीर-ए-आज़म काबिल कबूल हैं, चाहे मरीम नवाज हैं तो उनके वालिद हैं, उनको भी जो है वो कहती है कि इंशाल्लाह वो वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे, शहबाज साहब भी कह रहे हैं कि इंशाल्लाह नवाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे। लेकिन बात ये है कि वज़ीर-ए-आज़म तो तब बनेंगे जब इलेक्शन लड़ेंगे, और इलेक्शन लड़ने के लिए उनको पहले एक देखिए अपनी एक लीगल बैटल लड़नी है। ये लीगल बैटल को इतनी आसान भी नहीं है, बिल्कुल उनके केसेस जो हैं काफ़ी बेहतर हैं, वो काफ़ी जो है वो स्ट्रॉन्ग फुटिंग के ऊपर मौजूद हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो है कोई मैजिक वॉन्ड है हिलाया तो जनाब मियाँ साहब कल जो है वो इलेक्शन लड़ लेंगे। उनके वकला ने पेश होना है, उनको खुद अदालत में पेश होना है, उन्हें खुद अदालत में पेश होना पड़ेगा। 3-4 दिन की उनको हिफाजती जमानत जरूर मिल जाएगी, लेकिन 3-4 दिन के बाद उनको हर पेशी के ऊपर अल अजीजिया और एवनफील्ड में इस्लामाबाद हाई कोर्ट की कमरा अदालत जो उसकी समाअत कर रहा होगा उसके अंदर मौजूद होना होगा। ट्राई टू अंडरस्टैंड। ऐसी सूरत हाल में पहले उनको इन मुकदमात से जान छुड़ानी है, फिर उन्होंने साथ साथ अपनी इलेक्शन कैंपेन भी लीड करनी है, तो ये चैलेंजेस उनको है। और तीसरा जो सबसे अहम बात है कि उनको अपनी अवाम की पॉपुलैरिटी को बढ़ाना है, अवाम के साथ कनेक्ट करना है। तो ये तमाम चीजें तभी मुमकिन होंगी जब एक दफा वो पाकिस्तान तशरीफ लेकर आएंगे। उसके बाद देखते हैं कि क्या वो डालते हैं। 1 मिनट के लिए उनको जारी पता है वो जो है वो जेल जाना होगा, और अगर उनको मिल जाती है तो मीनार पाकिस्तान में वो जलसा कर लेंगे, और अगर उसके बाद भी उनकी जमानतें जो है यानी उनको जमानत अदालत नहीं देती, जब वो सरेंडर करते हैं तब जेल जाना पड़ जाएगा। और अगर उनको जमानत मिल जाती है और उनका जो है वो अपील सुन लेती है अदालत, उसके बाद एंड में डिसीजन क्या होता है, कितने माह में वो जो है अदालतें फैसला करती हैं। तो ये बहुत ज्यादा इफ्स हैं, तो वो उन इफ्स का जो दरिया है उनको अबूर करना है, उनको वो पास करना है। तो ये एक चीज कह देना। और देखिए मैं आपको ये लास्ट टाइम भी ये कहा था कि जो चीफ जस्टिस उमर ताब बंदियाल सहूलतकारी देते थे इमरान खान साहब को, वो सहूलतकारी जो है वो मौजूदा चीफ जस्टिस जो है काजी फाइज ईसा और उनकी तरफ से मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को अवेलेबल नहीं है। इसलिए उनके लिए कोई इतनी ज्यादा आसान जो है वो कहते हैं फूलों की सेज में नहीं आ रहे, उनके लिए मुश्किलात हैं जिनका सामना उनको करना पड़ेगा। चलें हसन, इस पर भी बात करेंगे, लेकिन पहले ब्रेक लेते हैं और फिर वापस आते हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक पर जाने से पहले जैसा कि हम बात कर रहे थे इसी पर बात करते हैं। मरीम नवाज साहिबा ये कहती है कि नवाज शरीफ पर यकीन रखें, नवाज शरीफ साहब आएंगे सब ठीक कर देंगे। नवाज शरीफ जब वापस आ जाएगा तो इंशाअल्लाह ताला मेरा वादा है कि ये मुल्क यूं टेक ऑफ करेगा। तसल्ली रखो, नवाज शरीफ आएगा, ठीक करके दिखाएगा। तो मरीम नवाज साहिबा कहती हैं तसल्ली रखो। इसके साथ साथ कल दुनिया अखबार में खबर लगी हुई थी। मरीम नवाज साहिबा कहती हैं कि वोट और अल्लाह के करम से नवाज शरीफ फिर वजीर आजम बनेगा। पाकिस्तान पर अल्लाह ताला का करम होता है तो नवाज शरीफ वजीर आजम बनता है। चौधरी साहब, जब अल्लाह का करम होता है तो नवाज शरीफ वजीर आजम बनता है, तो जो ये शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम बने थे तब अल्लाह का करम नहीं था? अब अल्लाह ताला को उनसे फजल ही मांगा करें, ये ना करे बाल। मुझे शाइस्ता या यूसुफ, मुझे मुस्लिम लीग नून या बाकियों से ज्यादा इस वक्त आपको नवाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बनाने की ज्यादा जल्दी है। मैं बार बार कह रहा हूं कि जब इलेक्शन होंगे, जब लोग इलेक्शन में वोट देंगे, जिसको देंगे वो बनेगा। आपने पहले ही फर्ज कर लिया कि नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बन रहा है और वो उन्हीं को उनको बनाने में कोई रुकावट नहीं है। नहीं, तो आप इलेक्शन के बगैर ही तो उनको बिठा दें, जिसको ही बिठाना चाहती है। दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल। आपको मैं कह रहा पहले इलेक्शन हो, जो लड़ सकता वो लड़े और जिसको वोट पड़े वो इलेक्शन में जीत जाए। आप चाहती नहीं आज ही बना लो, तो आज मेनू बना लो फिर। नहीं बिल्कुल चौधरी साहब, आप ठीक कह रहे हैं कि पहले इलेक्शन होंगे, उसके बाद जिसने वजीर आजम बनना होगा वो बनेगा। लेकिन मैं तो वो बातें कर रही हूँ, वो बातें सुना रही हूँ और दिखा रही हूँ जो मुस्लिम लीग नून कहती है। अभी मरियम नवाज ने देखे ना आपके सामने तो कहा है कि तसल्ली रखो, नवाज शरीफ आएगा तो यूं टेक ऑफ करेगा मुल्क। मैं तो मासूम सा बंदा हूँ चौधरी साहब, मुझे तो नहीं लग रहा। वो आपको मुझे मैसेज दे रही हैं कि आप गुमराह लोग हो, आप बात आ जाओ, वो अल्लाह ताला का पसंदीदा इंसान है, वो आएगा और मुल्क ठीक हो जाए। हमें तो कोई इब्ने मरियम हुआ करे, कोई मेरे दुख की मेरे दर्द की दवा करे कोई, भाई हम तो चाहते हैं कोई अल्लाह इस मुल्क के लिए बेहतरी करे, जिसके हाथ से भी हो जाए। लेकिन हैविंग सेड लेकिन हमारे जो अपने गाँव में अब जो लोग पंजाबी हैं और जो मुझे सुनते हैं और जिनको समझ है, तो हमारे कहा जाता है कि जड़ियां सूड़ा ने
انہوں نے جمدیاں دے ہی منہ تکھے ہوندے نے. یعنی جو کانٹے ہیں یہ تھورن جو ہے دی مومنٹ دے آر بورن دے آر ویری شارپ ایج, ویری شارپ ماؤتھ ہوتا ہے ان کا, ایسے چبھتا ہے. تو اگر تو میاں نواز شریف کے ساتھ کوئی پروگرام ہے, کوئی پلان ہے جس کی, اور کوئی ٹیم ہے, ٹیم تو ان کی 16 مہینے بیٹھی ہے, اس طرف آپ آتی نہیں ہے. انہوں نے 16 مہینے میں نہ آپ آتے ہیں نہ حسن نہ ایوب صاحب تشریف لاتے ہیں اس طرف, کہ انہوں نے 16 مہینے میں کیا کیا ہے اپنی SIFC حسن سے پوچھتے نا. حسن, اگر تو جس طرح سے مریم صاحبہ بھی کہتی ہیں اور باقی سارے یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب آئیں گے اور وہ سب کچھ ٹھیک کر دیں گے, اور اگر تو میاں صاحب کے پاس کوئی فارمولا تھا تو انہوں نے اپنے بھائی کو کیوں نہیں دیا؟ دیکھیں بات بڑی سمپل ہے کہ آپ نے معاشی پلان جب لے کر آنا ہوتا ہے تو معاشی پلان آپ 16 ماہ کے لیے یعنی 1 سال کے لیے معاشی پلان تو آپ نہیں دے سکتے نا. آپ کے ایک لانگ ٹرم ہوتا ہے, شارٹ ٹرم پلانز ہوتے ہیں. تو مطلب بڑی ریئلسٹک بات یہ ہے کہ اگر 5 سال کی منصوبہ بندی کسی نے کرنی ہو تو وہ 5 سال کے حوالے سے وہ دیکھتا ہے کہ جی پہلا سال میں یہ سخت بجٹ رکھوں گا, دوسرے سال میرا اس طرح کا بجٹ ہوگا, میں نے اپنی انکم کس طرح بڑھانی ہے. تو جادو کی چھڑی سے تو کوئی کام نہیں ہوتا, آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ جو ہے وہ بڑھنا پڑتا ہے. جب چھوٹا بچہ بھی چلنا شروع کرتا ہے تو وہ چھوٹے چھوٹے قدم کرتا ہے, لنگڑاتا ہے, گرتا ہے, پھر وہ آہستہ آہستہ اٹھ کر پھر ایک ٹائم ایسا آتا ہے کہ وہ دوڑنا شروع کر دیتا ہے, اور پھر آپ اس کے پیچھے پیچھے ہوتے ہیں اور بچہ آپ سے آگے نکل جاتا ہے. تو بات بڑی سمپل ہے حسن. لیکن دیکھیں حسن, بات یہ ہے کہ اگر تو جو بھی معاشی پلان ان کے پاس ہے وہ لانگ ٹرم اور بعد میں آگے اگر انہوں نے ایگزیکیوٹ کرنا ہے تو ایگزیکیوٹ تو انہوں نے اسحاق ڈار کے تھرو ہی کرانا ہے, اور اسحاق ڈار شہباز شریف کے دور حکومت میں بھی جو ہے وہ وزیر خزانہ رہے ہیں. تو چلا ہوا کارتوس کیا کام دکھائے گا؟ کتنا عرصہ رہے ہیں جو ہے اسحاق ڈار صاحب, کتنا مطلب 16 مہینے وہ وزیر خزانہ تھے ملک کے؟ آپ بتائیں مجھے. نہیں تھے نا, مفتاح اسماعیل صاحب تھے پہلے. کم تو نہیں ہوتے نا نہیں جی, 16 ماہ بھی نہیں تھے نا جی, آپ یہاں پر غلط ہے نا. دیکھیں شائستہ, میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ جو ہے پہلے 6 ماہ تقریباً جو ہے وہ تو رہے ہیں مفتاح اسماعیل صاحب. کیوں تھے اگر ان کو لگتا تھا, پتا تو یہ انڈرسٹوڈ سی بات تھی کہ یہ کوئی 5 سال تو چلنے والی گورنمنٹ نہیں ہے, اگر ان کو پتا تھا کہ اتنے دورانیے میں وہ ٹھیک نہیں کر سکتے تو وہ نہ آتے. وہ بیسیکلی ایک جو ہے آئندہ حکومت, لیکن وہ تو آئے, انہوں نے کہا ڈار آیا, ڈالر لے کر آیا, اور ڈالر کا ریٹ اتنا کم ہو گیا, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. حکومت آئے, لیکن ایک چیز ایسی ہے جس پر نہ چودھری صاحب اس سے اختلاف کریں گے, میں امید کرتا ہوں, اور میں تو اس چیز کو جو ہے وہ پاکستان کے لیے گیم چینجر سمجھتا ہوں, وہ SIFC ہے. SIFC سے نہ صرف FDI آپ کے ملک میں آنی ہے, یعنی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آنی ہے, بلکہ اس سے پاکستان کی جو فوڈ سیکیورٹی ہے وہ انشور ہونی ہے, اور پاکستان کے ریمیٹنس جو ہے وہ بڑھیں گے. آپ کے منرلز ہیں, آپ کی ایگریکلچر ہے, آپ کی IT سیکٹر ہے, تو پاکستان جو ہے انشاءاللہ مجھے امید ہے. اور اس میں دیکھیں, اس میں تمام سٹیک ہولڈرز ہیں, اس میں آپ کی جو پاک فوج ہے اس کے سربراہ وہ انوالوڈ ہیں, اس میں آپ کے جو ہے وہ ادارے, جو عسکری ادارے ہیں وہ انوالوڈ ہیں. آپ نے بنجر زمین کو کلٹیویٹ کرنا ہے, کاشت کرنا ہے, اور اس سے پاکستان کی فوڈ سیکیورٹی کو انشور کرنا ہے. تو یہ کافی بہتر جو ہے وہ مثبت نتائج برآمد کرے گا. اور مختلف ممالک, دوست ممالک نے تقریباً $50 ارب کی جو ہے وہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی جو ہے وہ کمٹمنٹ پلیجز کر دی ہیں. تو یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. تو اگر ایک طرف آپ کا سی پیک جو ہے وہ فنکشنل ہو جاتا ہے, SIFC فنکشنل ہو جاتی ہے, تو ملک کے جو برے حالات ہیں, $1 ارب کو جو ہم ترس رہے ہیں, تو یہ حالات میں خاصی بہتری آ سکتی ہے. اور یہی دعا ہے کہ یعنی کوئی بھی, جیسے چودھری صاحب فرماتے ہیں, کوئی بھی ملک کو جو ہے وہ صحیح ڈگر پر لے جائے, رائٹ ڈائریکشن پر لے جائے, تو آپ کو مجھے اور کیا چاہیے. اچھا چودھری صاحب, SIFC جو ہے وہ شہباز شریف کا پروجیکٹ نہیں ہے, وہ تو شہباز شریف کے بعد آیا ہے. تو میاں صاحب آ کے کیا بیانیاں بیچیں گے؟ SIFC وہ تو ان کا ہے ہی نہیں. میرا خیال ہم یعنی وہ ٹھیک ہے, انہوں نے جو اپنا بتا دیا. مجھے صرف 2 سوالوں کے جواب دے, الیکشن ہو رہے کہ نہیں ہو رہے, فری فیئر امپارشل ہو رہے کہ نہیں ہو رہے, اس کا جواب دے دیں. نمبر 3 بہت اہم ہے کہ 2 وقت کی روٹی کو لوگ ترس رہے ہیں, وہ آپ کے پروجیکٹس کا انتظار نہیں کر رہے. وہ کہتے ہیں آپ کو, میں کہتا ہوں آج ان کو 10 روٹیاں دے دو, کہتے چودھری صاحب ان کو میرے پاس ہفتے کو بھیجے, میں 100 روٹیاں دوں گی. تو بھائی وہ ہفتے تک تو وہ دم توڑ جائیں گے, تو کسی مانواسی آکر تو ادھر آمدہ ہی نہیں. تو چودھری صاحب اب جب سیاستدان خود الیکشن سے بھاگ رہے ہوں تو پھر اس میں کوئی کیا کر سکتا ہے؟ بس پھر آپ قرآن دازی کرا کے بنا دیں. چلیں ایسا ہی کرتے ہیں, پھر کوئی قرآن دازی کرا لیتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ناظرین, اسی کے ساتھ مجھے اور میرے اینالسٹ کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.